अस्सलामुअलैकुम जी, अस्सलामुअलैकुम मुजफ्फराबाद, अस्सलामुअलैकुम कश्मीर। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक ठाक होंगे, खैर खैरियत से होंगे और खुशी से मज़े से अपनी ज़िंदगी जो है वो गुजार रहे होंगे। और जी उम्मीद करता हूँ कि आप इस वीकेंड को भी इंजॉय कर रहे होंगे और इस वीकेंड को इंजॉय करते हुए हमारा प्रोग्राम भी सुन रहे होंगे, जो कि सुनो FM 89.4 कश्मीर नेटवर्क पर आप सुन रहे हैं। और जी इसके अलावा अगर बात करें तो अब आप हमें देख भी सकते हैं, और जी जो लोग हमें देख रहे हैं उनको खुश आमदीद, और जो लोग अभी देख नहीं पा रहे हमें, वो भी देखने की कोशिश कर सकते हैं। तो जी हमें देखने के लिए facebook.com/suno.aj आप फेसबुक पे लिखेंगे और जी वहाँ पे हमारा लाइव पॉपअप मौजूद है। सो जी आप हमारा वहाँ पे लाइव प्रोग्राम देख सकते हैं और जी लाइव हमारे साथ शामिल भी हो सकते हैं। हमारे प्रोग्राम में गपशप कर सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं, अपनी राय का इजहार कर सकते हैं, अपनी फरमाइशें पूरी करवा सकते हैं। सो जी हमारे साथ शामिल होने के लिए जो तरीक़ेकार है वो एक तो मैंने फेसबुक का आपको बता दिया, उसके साथ साथ आप मुझे मैसेज कर सकते हैं। मैसेज करने के लिए हमारा आप अपने मोबाइल के राइट मैसेज ऑप्शन में जाएंगे और जी राइट मैसेज ऑप्शन में जाके एजे के लिखेंगे, स्पेस देंगे, अपना नाम पैगाम और उसको सेंड कर देंगे 8881 पर, यानी कि 8881 पर। तो जी हमेशा से हम आपके लिए एक अच्छा सा टॉपिक लेके आते हैं जिसमें हम ढेर सारी गपशप करते हैं और जी इंटरटेनमेंट के साथ साथ इस प्रोग्राम में इंफोटेनमेंट भी दी जाती है। तो जी आज भी ये प्रोग्राम जो है आपके लिए डिज़ाइन किया गया है और जी एक अच्छा सा टॉपिक लेके आया हूँ आज। तो जी वो भी आपको बताऊंगा कि कौन सा टॉपिक है आज हमारा, किस पे हमने बात करनी है, गपशप करनी है। तो जी उसमें आपका फीडबैक जो है वो बहुत ज़रूरी है। आज हम जिस टॉपिक पे मौजू पे बात करने जा रहे हैं वो है ज़राअत और किचन गार्डनिंग की अहमियत। तो जी आपने बहुत 2-3 सालों से सुना होगा किचन गार्डनिंग की एक इस्तिलाह सुनी होगी। तो जी किचन गार्डनिंग है क्या, इस पे हमने बात करनी है और ये कितनी मुफीद है इस पे भी बात करनी है और कितनी प्रैक्टिकल है ये भी बात करनी है हमने। तो जी इसमें आपकी जो राय होगी वो भी आपने शामिल करनी है हमारे प्रोग्राम में और जी हमें बताना है कि किचन गार्डनिंग क्या फ़ायदे हैं इसके। अगर कोई किचन गार्डनिंग कर रहा है तो वो आप हमें बताएगा कि जी उसका एक्सपेरिमेंट कैसा रहा है। तो जी सबसे पहले हम किचन गार्डनिंग पे जाते हैं। किचन गार्डनिंग है क्या? तो जी किचन गार्डनिंग का मतलब है जी घरेलू पैमाने पे सब्जियों की काश्त करना, यानी कि ऐसी सब्जियां काश्त करना जो आपकी रोजमर्रा की जो जरूरियात हैं वो पूरा कर दें, जिससे आपकी हंडी जो है वो तैयार हो जाए, जिसमें प्याज हो गया, जिसमें टमाटर हो गया, जिसमें थूम हो गया और जिसमें छोटी मोटी सब्जियां हैं जो घरेलू इस्तेमाल के लिए ज़रूरत होती हैं। और इसके लिए कोई इतनी बड़ी जगह ज़रूरत नहीं होती। आप थोड़ी सी जगह पे जो है किचन गार्डनिंग कर सकते हैं, अपने घर की ज़रूरियात पूरा कर सकते हैं और महंगाई के इस दौर में अपने बजट में जो है वो कमी ला सकते हैं। और जी ज़राअत की बात करें तो ज़राअत जो है हमारे मुल्क की रीढ़ की हड्डी है, लेकिन बदकिस्मती से हमारे लोग इससे दूर होते जा रहे हैं और इसके दूर होने से हमारी मुल्की मैशत को बहुत बड़ा नुकसान होता जा रहा है। तो जी ज़राअत की अहमियत किसी तौर पे कम नहीं हो सकती। ज़राअत से दूरी की वजह से हम इस वक्त जो है तमाम तर अनाज, मैक्सिमम अनाज जो है वो दुनिया भर से इंपोर्ट कर रहे हैं और जी हमारी एक्सपोर्ट बिल्कुल कम हो चुकी है। तो जी इन दोनों टॉपिक पे हमने बात करनी है। आप भी हमारे साथ शामिल हो सकते हैं। हमारे साथ शामिल होने के लिए facebook.com/suno/aj के पे आपने हमें ज्वाइन करना है और जी वहाँ पे सिर्फ ज्वाइन नहीं करना, खामोशी से नहीं सुनना, आपने वहाँ पे हमें कमेंट भी करना है, अपनी राय का इजहार भी करना है वहाँ पे। तो आपके बहुत सारा इंतज़ार रहेगा आपके फीडबैक का और आपके मैसेज का। तो जी ज़राअत के हवाले से भी आपका इंतज़ार रहेगा। तो जी आज़ाद कश्मीर में अगर ज़राअत की बात करें तो वादी नीलम में कुछ हद तक ज़राअत जिंदा है, लोग अपनी ज़मीनों से जुड़े हुए हैं। वादी लीपा की बात करें तो वहाँ पर भी ज़राअत जो है वो मौजूद है और पूरे एजे के अंदर अगर देखा जाए कम बेश जो है चावल की फसल जो है वो सिर्फ लीबा में तकरीबन बची है। यानी कि अगर कहीं और भी चावल की काश्त हो रही है
تو جی آپ میرے پروگرام میں شامل ہو کے مجھے بتا سکتے ہیں اور میری معلومات کو درست کروا سکتے ہیں. زرخیز زمینیں ہیں لیکن لوگ اپنی زمینوں سے دور ہو چکے ہیں, اور اس قدر دور ہو چکے ہیں کہ جی اب اناج اور سبزیاں پھل فروٹ جو کچھ بھی ہے, زرعی اجناس جو ہیں وہ ہمیں بازار سے خریدنے پڑ رہے ہیں. اور بازار کہاں سے خرید رہا ہے؟ بازار باہر سے خرید رہا ہے, جس کی وجہ سے جو ہماری منڈیوں کے ریٹ جو ہیں وہ بالکل تیز ہو چکے ہیں, بہت تیز ہو چکے ہیں, اور ایک عام بندے کی قوت خرید سے باہر ہوتے جا رہے ہیں. تو ان شہروں میں اس کا حل جو نکالا ہے وہ کچن گارڈننگ ہے. اور کچن گارڈننگ آپ کو بتا چکا ہوں کیا ہے. ایسی سبزیوں کی کاشت ہے جو آپ کے گھر کی ضروریات کو پورا کر سکے, یعنی کہ آپ کی ہنڈی جو ہے اس سے پوری ہو جائے. تو جی پچھلے سال سے ہم بھی کچن گارڈننگ کر رہے ہیں, اپنے گھر میں سبزیاں کچھ نہ کچھ اگا رہے ہیں. تو جی کچھ نہ کچھ افاقہ ضرور ہو رہا ہے ہمیں, اس پیمانے پہ تو ہم نہیں اگا پا رہے جس سے ہماری ساری ضروریات پوری ہو سکے. لیکن اگر دن میں 2 وقت ہنڈی پکتی ہے, 1 وقت کی ہنڈی ہم نکال لیتے ہیں, سو جی ہمارا 400-500 روپیہ تو بچ جاتا ہے نا یار. تو جی میرا بھی آپ سب کو مشورہ ہوگا کہ کچن گارڈننگ پہ فوکس کریں, اور کچن گارڈننگ کا طریقہ کار بھی آپ کو بتایا جائے گا. تو جی کچن گارڈننگ کرنا اتنا کوئی مشکل کام نہیں, اور نہ ہی اس کے لیے اتنی کوئی بڑی اسپیس کی ضرورت ہے. کچن گارڈننگ کا مطلب ہی یہ ہے کہ جیسے کہ گارڈننگ کے ساتھ کچن لگو, یعنی کچن کے ساتھ گارڈننگ کی جاتی ہے. اور یہ گارڈننگ لان, گملوں, ٹوکریوں, پلاسٹک کے بیگ, دودھ کے ڈبے, لکڑی اور پلاسٹک کے ڈبوں وغیرہ میں, چھت پہ, بالکنی میں, کہیں پر بھی کی جا سکتی ہے. اور جی شہر میں جو خواتین ہیں ان کے پاس وقت گزارنے کا مشغلہ نہیں ہوتا, تو وقت گزارنے کا بھی ایک بہترین مشغلہ ہے ہماری خواتین کے لیے, کیونکہ کچن گارڈننگ کریں اور گارڈن کے ساتھ جڑی رہیں. اور جی آمدن کا بھی ذریعہ ہے, آپ پیسے بچا رہے ہیں تو یہ آمدن کا ذریعہ ہی ہوا نا. تو جی ایک اور سائنٹیفک ریسرچ ہے کہ ماہرین کے مطابق جو ہے انسانی جسم کو جو ہے تازہ سبزیوں کی بہت ضرورت ہے, اس کی نشو و نما کے لیے, انسانی جسم کی نشو و نما کے لیے یہ چیزیں بہت ضروری ہیں. سبزیاں, تازہ سبزی, پھل. تو جی اگر آپ اپنی سبزیاں اگائیں گے تو وہ تازہ ہوں گی. اچھا جی, گھریلو پیمانے پر سبزیوں کی کاشت کی 3 بڑی وجوہات ہیں, وہ وجوہات بھی آپ کے سامنے پیش کرتے ہیں. کچھ میں بتا چکا ہوں لیکن پھر بھی آپ کو رفتہ رفتہ ہم بتاتے چلیں گے. اس کی سب سے پہلے اور بڑی وجہ یہ ہے کہ آلودگی سے پاک سبزیاں پیدا کرنا, یعنی کہ آپ کو معلوم ہوگا کہ آپ نے سبزیاں اگائی ہیں وہ ہائیجینک ہیں یا نہیں ہیں. بازار کی سبزیوں پہ آپ کو ہمیشہ سے شک رہا ہے کہ یہ سبزی پتہ نہیں کیسی گلی سیڑھی سبزی ہے اور پتہ نہیں کیسے اس کو اگایا ہوگا. اور جی اس کا دوسرا اور مین مقصد جو ہے وہ جو گھریلو بجٹ ہے نا اس کو کم کرنا ہے, اس کی یعنی کہ بجٹ میں جو ہے وہ کمی لانا اور سیونگ کرنا ہے. سو جی اگر آپ کچن گارڈننگ کرتے ہیں تو غالباً اگر 4-5 لوگوں کی فیملی ہے اور آپ اپنی کچن گارڈننگ سے اچھی بلی سبزی اگا لیتے ہیں, اپنی ہنڈی تیار کر لیتے ہیں, تو جی کچھ نہ کر کے کہ آپ کا دن کا 500-800 روپے بچ رہا ہے, اور یہ مہینے کی اچھی خاصی اماؤنٹ بنتی ہے. 15-20 ہزار اگر آپ کو مہینے کا بچ رہا ہے اس دور میں تو یہ بہت بڑی بات ہے. اور جی تیسرا سب سے بڑی وجہ جو ہے, جب چاہیں سبزیاں برداشت کر لیں. چونکہ بازار میں جائیں تو بازار میں عید پہ کچھ اور ریٹ ہوگا, بڑے دنوں پہ کوئی اور ریٹ ہوگا, تیز ہو جاتا ہے نا ریٹ. ہمارے تاجر بھی کوئی موقع تو نہیں چھوڑتے نا. اچھا بات کی جائے کہ گھریلو پیمانے پہ سبزیوں کی کاشت کی تو وہ بہت آسان ہے. بس آپ کو یہ خیال کرنا ہے کہ کون سی سبزی کون سے موسم میں ہوتی ہے, کون سا پھل کون سے موسم میں کاشت کیا جاتا ہے, اور اس کے طریقہ کار کیا ہے. لہٰذا اس کے لیے سب سے پہلے سبزیوں کی جو درجہ بندی ہے وہ جاننا بہت ضروری ہے. اگر سبزیوں کی درجہ بندی کی جائے وہ بھی آپ کو بتاتا ہوں. گرمیوں کے لحاظ سے کون سی سردیاں کاشت کی جا سکتی ہیں وہ بھی آپ کو بتاتے ہیں.
गर्मी की सब्जियों में टमाटर है, मिर्च है, शिमला मिर्च है, बैंगन है, खीरा है, भिंडी है, काली तोरी, घिया कद्दू, करेला, तरबूज, खरबूज, हलवा कद्दू, पिठा कद्दू, आलू, हल्दी और अदरक वगैरह शामिल है। ये गर्मियों की सब्जियां हैं, आप गर्मियों में जो है अपने किचन में ये उगा सकते हैं। और ये फरवरी और मार्च में काश्त होती हैं और ये सितंबर से अक्टूबर में जाके ये सब्जियां तैयार हो जाती हैं। तो जी आप इस मौसम में अच्छी खासी सब्जियां उगा के अपने किचन को जो है वो अफाका दे सकते हैं। अगर बात करें सर्दियों की सब्जियों की, तो ये सब्जियां सितंबर अक्टूबर में काश्त होती हैं और फरवरी मार्च तक ये तैयार हो जाती हैं। मौसम सरमा की जो सब्जियां हैं उसमें फूल गोभी है, बंद गोभी है, आलू, प्याज, सलाद, मूली, शलजम, मटर, गाजर, पालक, हाय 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 हाय, मेथी, धनिया, लहसुन और चुकंदर शामिल है। अच्छा, सब्जियों को काश्त कैसे किया जाता है, इसको भी 3 हिस्सों में डिवाइड किया गया है, ये भी आपके साथ शामिल करते हैं। मौसम सरमा में मूली, शलजम, गाजर, पालक, धनिया, मेथी और मटर, जबकि मौसम गर्मा में भिंडी, करेला, खीरा, तोरी, तरबूज और खरबूज वगैरह के बीज को जमीन में बराह रास्त काश्त किया जाता है। पनीरी से काश्त होने वाली सब्जियां जो हैं वो टमाटर, मिर्च, शिमला मिर्च और बैंगन, मतलब बेल से जो तैयार होती हैं गर्मियों में, जबकि फूल गोभी, बंद गोभी, ब्रोकली, प्याज और सलाद मौसम सरमा में बजरिया पनीरी जो है वो तैयार होती हैं। अच्छा, किचन गार्डन में जो है घर की क्यारियां होती हैं, घर की क्यारियों में जो है काश्त होने वाली सब्जियां जो हैं, जो नबाताती हिस्सों में काश्त होने वाली सब्जियां हैं उनमें आता है अरोरी, आलू, लहसुन, हल्दी, अदरक और पुदीना। नबाताती हिस्सों में से काश्त होने वाली सब्जियां, इसके अलावा टमाटर के लंबे कद वाली इकसाम मतलब मनी मेकर, दीगर इकसाम की कलमें बतौर अफजाइश में इस्तेमाल के लिए लाई जाती हैं। जो अमली तौर पे काश्त की जाती हैं वो है दरांती, घास की कटाई के लिए, गोडी, जमीन नरम करने के लिए। ये जो इसमें दरकार अशिया है ना, जो आपके पास किचन गार्डनिंग के लिए होनी चाहिए, एक तो दरांती होनी चाहिए, दूसरा खरप्पा होना चाहिए, गोडी जो जमीन को नरम करने के लिए, जिसको हम पेल कहते हैं, कदाल सख्त जमीन की खुदाई के लिए, ये बेनती है हाथ में, एक फुहारा होना चाहिए जिससे आप पानी डाल सकें। बस ये चीजें आपके पास होने चाहिए और मिट्टी भी होनी चाहिए आपके पास, और कुछ गमले या फिर कोई टूटी फूटी प्लास्टिक या कोई भी डिब्बे होने चाहिए जिसमें आप मिट्टी डाल के जो है अपनी सब्जियां उगा सकें, या फिर आप खुद भी एक रेक बना सकते हैं सब्जियों के लिए जिसमें आप सब्जियां उगा सकें। घरेलू बागीचे तैयार करने के जो रहनुमा असूल है उसमें सबसे पहले जो आता है वो जगह का इंतखाब है, यानी कि आप जगह का इंतखाब करते हैं कि मुझे इतनी स्पेस में इस कदर में बागीचा बना सकता हूँ। और खासकर इस जगह के इंतखाब में जरूरी चीज ये है जहां पे सनलाइट आती हो, और ये पत्तों वाली सब्जियों के लिए जो है जहां पे ज्यादा देर साया होता हो वहां पे पत्तों वाली सब्जियां उगाई जा सकती हैं। और जी इस दूसरी जो मेन चीज है वो रकबे की पैमाइश है। जो रकबा आप कर रहे हैं उसकी पैमाइश क्या है, रकबे का अंदाजा होगा, रकबे की पैमाइश होगी तो तब आपको मालूम होगा कि इस रकबे के लिए कितनी खाद जरूरी है, कितनी बीज जरूरी है, कितना पानी लगा है, क्या चीजें किस तरह होंगी। जब आपको रकबे का पता होगा तब आप जो है वो इन चीजों का अंदाजा कर सकेंगे। अच्छा, एक और बात बताऊं कि अगर आपके पास जगह नहीं है तो आप खिड़की में, आप अपने लॉन में कंटेनर में भी सब्जियां काश्त कर सकते हैं, मतलब किसी भी बर्तन में, किसी प्लास्टिक के डब्बे में, किसी भी, आजकल तो आर्टिफिशियल कंटेनर भी मिल जाते हैं सब्जियों उगाने के लिए। तो जी सब्जियां उगाने के लिए बहुत लाजमी चीज है कि आप जगह का इंतखाब करें, फिर ऐसी जगह का इंतखाब करें जहां पे जो है सनलाइट भी आती हो, और पत्तों वाली सब्जियों के लिए जरूरी है कि ज्यादा देर साया होता हो वहां पे। ये जरूरी नहीं है कि फुल टाइम साया हो, लेकिन ज्यादातर साया होना चाहिए।
اور جی پراپر آپ نے اس کو پانی دینا ہے، پانی دینے کے ساتھ ساتھ آپ نے اس کو جو ہے اس کا خیال رکھنا ہے۔ تو جی اپنے اس ٹاپک پہ بات کرتے رہیں گے، یہاں پہ آپ کے ساتھ انٹرٹینمنٹ کے ساتھ ساتھ جو میں انفرٹینمنٹ ہی دے رہا ہوں آپ کو سب، لیکن یہاں پہ ایک انڈوزمنٹ بھی شامل کریں گے، جو ایک خبر ہے وہ آپ کے ساتھ شامل کرتا ہوں کیونکہ آپ کو حالات سے آگاہ بھی رکھنا ہوتا ہے۔ تو جی اگر بات کی جائے قومی اسمبلی میں امریکہ کی طرف سے جو قرارداد ہوئی ہے کے خلاف مذمتی قرارداد جو ہے وہ منظور ہو گئی ہے، لیکن اس میں مخصوص سیاسی جماعت نے اس قرارداد کی مخالفت کی ہے۔ اب وہ واقعتاً بتاتے چلیں کہ امریکن کانگریس میں ایوان نمائندگان کی قرارداد کے خلاف جو ہے قومی اسمبلی میں شائستہ پرویز ملک کی جانب سے جو ہے پیش کی گئی قرارداد جو ہے وہ اکثریت سے منظور ہو گئی، جبکہ اپوزیشن نے اس قرارداد کی مخالفت کی ہے۔ اور اس قرارداد میں کہا گیا ہے کہ امریکی ایوان نمائندگان کی پاکستان کے انتخابات سے متعلق جو قرارداد پیش کی گئی ہے وہ حقائق کے منافی ہے، اور اس قرارداد میں کہا گیا ہے کہ پاکستان ایک آزاد اور خود مختار ملک ہے۔ جی جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ سوورنٹی جو ہے وہ ہر ملک کو عزیز ہوتی ہے، اور امریکی ایوان نمائندگان کی قرارداد نان بائٹنگ کے باوجود پاکستان کے اندرونی معاملات میں مداخلت ہے، اور پاکستان اپنے اندرونی معاملات میں مداخلت جو ہے وہ قطعاً برداشت نہیں کرے گا۔ یہ کھل کے جواب دیا ہے قرارداد ایوان نے۔ عوام نے آئین اور جمہوری تقاضوں کے مطابق انتخابات میں اپنا حق اظہار رائے دہی استعمال کیا۔ قومی اسمبلی میں پیش کی جانے والی آج کی قرارداد خاص بات یہ ہے کہ امریکن ایوان نمائندگان کی توجہ غزہ میں اور مقبوضہ کشمیر میں جو کشمیریوں پہ جاری ظلم و ستم ہے اس پہ توجہ دلائی گی کہ بجائے پاکستان کے اندرونی معاملات کو دیکھنے کے اگر عالمی دنیا عالمی عدالتیں ہیں اور امریکہ جو ہے جو اس وقت خود کو سپر پاور کہلاتا ہے وہ مقبوضہ کشمیر میں جاری ظلم و ستم، بھارتی فوج کے زیر سائے میں جو ظلم و ستم ہو رہا ہے اس کو دیکھے، اس پہ نوٹس لے، اس پہ قرارداد پیش کرے، اور جی غزہ میں جو مظلوم فلسطینیوں کا قتل عام ہو رہا ہے اس کا جو ہے وہ نوٹس لے، اس پہ قرارداد پیش کرے۔ یہاں پہ حیرت انگیز بات یہ ہے کہ قومی اسمبلی کے اجلاس کے دوران سنی اتحاد کونسل کے ارکان نے کی جانب سے اس قرارداد کی مخالفت کی گئی، جسے مخصوص سیاسی جماعت کی مکمل حمایت حاصل ہے۔ اپوزیشن ایوان میں ایجنڈے کی کاپیاں پاڑی اور خوب گلوباڑا کیا ایوان، جسے ایوان کا تقدس بھی پامال ہوا اور ایک جو میسج جانا تھا وہ بھی ڈسٹرب ہوا۔ اور قومی اسمبلی میں موجود جو نمائندگان ہیں ان میں یہ عوامی حلقوں میں یہ تاثر زور پکڑ رہا ہے کہ مخصوص سیاسی جماعت اور سنی اتحاد کونسل کی جانب سے آج کا رویہ کسی محب وطن پاکستانی کے نہیں ہو سکتا۔ تو یہ بات ثابت ہوگی ہے کہ ملک دشمن ناصر جو ہے وہ پاکستان کی سوورنٹی پہ کسی طور پہ بھی ان کو قابل قبول نہ ہے، اور یہ اندرونی اور بیرونی معاملات میں جو ہے امریکہ کی مداخلت کا سلسلہ وہ جاری ہے، اور اس پہ اگر ہمارا ایوان جو ہے وہ متفقہ طور پہ قرارداد پیش کر رہا ہے اور اس کو انڈوز کرنا چاہ رہا ہے، تو یہ ایک مخصوص سیاسی جماعت کا یہ اس قدر رویہ سمجھ سے باہر تو نہیں ہے، سمجھ تو آتی ہے کہ جی اس مخصوص سیاسی جماعت کا جو ہے ایجنڈا جو ہے ایوان میں اس قرارداد کی مخالفت کرنا، کیا میسج دینا چاہ رہے ہیں، کس کو خوش کرنا چاہ رہے ہیں۔ تو جی سب کو غور سے دیکھنا ہوگا ہمیں، اور عوام کو جاننا ہوگا کہ پاکستان کے محسن کون ہے اور پاکستان کے دشمن کون ہیں۔ اصل دشمن تو وہ ہیں جو جگ ہنسائی کا باعث بنتے ہیں، جو ایسی مداخلت کو قبول کرتے ہیں۔ تو جی اپریشیٹ کرتے ہیں گورنمنٹ کو اور اپنے اداروں کو جنہوں نے بر وقت جو ہے وہ امریکہ کو منہ توڑ جواب دیا ہے، اور یہ ہم پاکستانی ہیں، ہم آزاد ملک ہیں، آزاد قوم ہیں، ہم کسی کی مداخلت کیوں برداشت کریں۔ جی کچن گارڈننگ اور زراعت پہ بات ہو رہی تھی ہمارے پروگرام میں، اور اس کے ساتھ ساتھ ہم نے جو ہے پروگرام میں کچھ اور چیزیں بھی شامل کی ہیں، ایک انفرٹینمنٹ آپ کے ساتھ ایک نئی انفارمیشن بھی شامل کی ہے۔ جی امید کرتا ہوں آپ نے اس سے بھرپور فائدہ اٹھایا ہوگا، اور کچن گارڈننگ جو ہے آپ کے گھر کے لیے ضروری ہے، آپ کے بجٹ کے لیے ضروری ہے، اور آپ کے لیے ضروری ہے، اور زراعت بھی ضروری ہے۔ خدارہ لوگ جو زراعت سے وابستہ ہیں، جن کے پاس زمینیں ہیں، وہ اپنے کلچر اپنی زراعت سے دور نہ ہو اور جڑے رہیں۔ جی ہمارے فیس بک لائیو کا سیشن کا جو ختم ہونے کا وقت ہوا جاتا ہے، اور جی اس کے بعد جو ہے آپ ہم سے ملاقات کر سکتے ہیں ریڈیو پہ،
ریڈیو پہ ہماری جو فریکوینسی ہے 89.4 یعنی کہ ہوا کی دوش پہ آپ ہمیں سن پا رہے ہیں. تو ہمارے ساتھ رہیے گا. اسٹے ٹیون، کیپ لسننگ سنو FM 89.4 کشمیر نیٹ ورک.